अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन मौसम फगर में खुश आमदीद। एक दिन तस्दीक, दूसरे दिन तरदीद। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की भी ना कोई बाबा आदम नराला ही है, उनकी वो बात समझ में नहीं आती। कल अलीमा खान ने इस बात का वाज़ेह तौर पर मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए एतराफ़ किया कि जनाब डॉक्टर्स का एक डेलीगेशन आया था पाकिस्तान, और उस वाले से एक अमरीकी बिजनेसमैन थे जिनका नाम था तनवीर, और उन्होंने जाकर अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात की थी। और उस मौके पर इमरान खान की बहनें उज़्मा खान और नौरीन खान भी वहाँ पर मौजूद थी, और इस बात का भी अलीमा खान ने इमरान खान से मंसूब करके हुए ये बात कही थी कि तनवीर साहब ने इमरान खान से मुलाकात के दौरान 9 मई पर माफ़ी मांगने के हवाले से बात की, और इमरान खान ने जो है ना तनवीर को वो इस्टेब्लिशमेंट का टाउट करार दे दिया। आज इमरान खान की तरफ से एक ही दिन में 2 ट्वीट्स सामने आए हैं, और इमरान खान की तरफ से दूसरे ट्वीट में अपनी ही बहन से मंसूब बयान की तरदीद कर दी गई है। कल अलीमा खान ने कहा कि तनवीर साहब की इमरान खान से मुलाकात हुई। आज इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर इस बात की तरदीद कर दी, ये कहते हुए कि अमेरिका से डॉक्टर्स का ना कोई वफ्द आया और ना ही इमरान खान से उनकी मुलाकात हुई। अलबत्ता इमरान खान के ट्वीट के अंदर एक मरतबा फिर इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर सख्त तरीन इल्ज़ामात आयद किए गए, और उनको लंदन प्लान के ज़रिए 9 मई कराने का ज़िम्मेदार भी करार दिया गया, और इलेक्शन में रिगिंग को भी लंदन प्लान का एक हिस्सा करार दिया गया, और कहा गया कि जनाब इलेक्शन चोरी करने के प्लान में जंगल का बादशाह जस्टिस काजी फायज़ ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा भी मुलव्वस थे। और उसके साथ साथ इमरान खान की तरफ से इस्टेब्लिशमेंट को दावत भी दी गई, इस्टेब्लिशमेंट को धमकियां लगाने के बाद कि जनाब मेरे साथ आकर मुलाकात करें। और इमरान खान ने अपने ट्वीट में इस बात का इजहार किया कि मेरा इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम है कि आपको तहरीक इंसाफ की ज़रूरत है, मुझे आपकी कोई ज़रूरत नहीं। असल ताकत उसी के पास होती है जिसके साथ अवाम हो। अवाम की असल नुमाइंदा जमात तहरीक इंसाफ ही अवाम में फ़ौज का तासुर बहाल कर सकती है। 3 वजूहात की वजह से इस वक्त कौम को इत्तेहाद की शदीद ज़रूरत है। नंबर 1, मोदी इस वक्त ज़ख्मी है और पाकिस्तान पर एक मरतबा फिर हमला आवर हो सकता है। भारत की मईशत हमसे काफ़ी मजबूत और 700 अरब डॉलर के उनके ज़र मुबादला के ज़खायर हैं। हमें भी माशी लिहाज से मजबूत होना होगा ताकि भारत का मुकाबला कर सकें। नंबर 2, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में आए रोज़ दहशत गर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं जिसमें मासूम लोग शहीद हो रहे हैं। नंबर 3, मईशत मुकम्मल तौर पर तबाह हाल है और सरमायादार और नौजवान मुसलसल बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहे हैं, जिससे आगे उनका ये कहना है कि जिस मुल्क में इंसाफ ना हो वहाँ कोई सरमायाकारी नहीं आ सकती। सरमायाकारी के लिए कोई भी कुलिया आजमा लें, अवाम की मंशा की हुकूमत जब तक कायम नहीं होगी ये एक ख्वाब ही रहेगा। अब इमरान खान की तरफ से एक जानिब तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ रवाबत की कोशिश की जा रही है, दूसरी जानिब इमरान खान जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ एहतजाजी तहरीक चलाना चाहते हैं। तीसरी, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ अंदरूनी तौर पर या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सिंपैथेटिक लोग जो हैं वो अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी तरह का कोई राब्ता करके इमरान खान के लिए कोई पॉलिटिकल गुंजाइश हासिल करने की कोशिश करते हैं तो इमरान खान उनको मुकम्मल तौर पर डिसोन कर देते हैं। यानी एक अजीब मखमसा है जिसमें इमरान खान और पूरी की पूरी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ आ चुकी है। इमरान खान ये कहते हैं कि मुझे इस्टेब्लिशमेंट की ज़रूरत नहीं, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट को ये राब्ता करके ये पैगाम भी दिया जाता है कि जनाब बराह रास्त इमरान खान के साथ जाएं और इमरान खान के साथ जाकर मुलाकात कर लें। खुद इमरान खान इस बात का इजहार करते हैं कि मैं अडयाला जेल में बैठा हूं और इस्टेब्लिशमेंट आए और आकर मेरे साथ बात कर ले। जब कोई राब्ता नहीं होता, जब कोई मुलाकात नहीं होती, तो फिर इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इमरान खान जो है वो जंगल का बादशाह कह के, चोर चौकीदार कह के, मीर जाफर मीर सादा कह के जनाब उनके ऊपर हमला आवर भी हो जाते हैं। अब एहतजाजी तहरीक शुरू करने का इमरान खान ने ऐलान कर दिया। ऐलान करते हुए उन्होंने इस बात का इजहार भी कर दिया कि जनाब ये जो तहरीक है इस्टेब्लिशमेंट और ख़ास तौर पर जंगल के बादशाह के खिलाफ है। और उसके साथ वो फिर इस बात का भी इजहार करते हैं कि 3 पॉइंट्स ऐसे हैं जिस पर इस्टेब्लिशमेंट को मुझसे बात करनी चाहिए, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट को मेरी ज़रूरत है, मुझे इस्टेब्लिशमेंट की ज़रूरत नहीं है। यानी एक अजीबो गरीब सा मखमसा है जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ क्रिएट भी करती है, उसको डिज़ोल्व भी करती है और फिर उसी राई का पहाड़ बनाना शुरू कर देती है। मिसाल देता हूँ आपको। इमरान खान कहते हैं कि
پاکستان تحریک انصاف ہی ہے جو عوام میں فوج کے تاثر کو بحال کر سکتی ہے، جبکہ حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا، اور خاص طور پر آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی کے بعد، کہ فوج کے ساتھ عوام نہ صرف جڑ چکی ہے بلکہ عوام اپنی فوج کے ساتھ نہ صرف سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہے، بلکہ فوج نے عوام کے ساتھ اپنی وابستگی کا ثبوت بھی دیا، ان کو ایک جو ہے نا وہ بدنیت دشمن کو شکست دے کر۔ اب ایسی صورتحال میں عمران خان نے اس بات کا تاثر، اور سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم جہاں پر پاکستانیوں نے قطع نظر کہ ان کا تعلق کس سیاسی جماعت سے ہے یا وہ کس طرح کی پولیٹیکل اپروچ رکھتے ہیں، انہوں نے بھارتی جارحیت کے خلاف اپنی فوج کا ساتھ دیا، اور ساتھ دینے کے بعد پاکستان کے ساتھ جو اپنی محبت ہے اس کا بھی انہوں نے بھرپور طریقے سے اظہار کیا، اور اب ایک ایسا بانڈ عوام اور فوج کے درمیان بن چکا ہے جس کو اب میرا نہیں خیال کہ اتنی آسانی کے ساتھ توڑا جا سکتا ہے۔ عمران خان کہتے ہیں کہ جناب اگر آپ کو عوام نے اپنے تاثر کو درست کرنا ہے تو آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آ کر بات کرنا ہوگی، جبکہ میری رائے میں اب تاثر عمران خان کا خراب ہے، فوج کا تاثر خراب نہیں ہے، تو فوج جا کر کیوں کرے گی بات؟ دیکھیں، بات وہی کرتا ہے جس کی پوزیشن کمزور ہو۔ اب موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں ہی سالڈ فوٹنگز پر کھڑے ہیں، دونوں کی پوزیشن مستحکم ہے، اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ تو اس وقت اس حد تک طاقتور ہو چکی ہے، بلکہ خود پاکستان تحریک انصاف کے کئی لیڈر اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ اب اگر پاکستان تحریک انصاف کو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کے ہی ٹی او آرز ہوں گے، اسٹیبلشمنٹ کی ہی شرائط ہوں گی جن کے اوپر بات چیت کرنا ہوگی، کیونکہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بہت اونچائی پر ہے اور پاکستان تحریک انصاف اس سے بہت پستی میں ہے۔ اس صورتحال میں کوئی ڈائلاگ نہیں ہو سکتا۔ اب ڈائلاگ اگر کرنا ہے تو پھر کیسے ہوگا؟ ڈائلاگ کرنے کے لیے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لانا ہوگا۔ موجودہ حالات کے اندر اسٹیبلشمنٹ اگر انڈیا کے دباؤ میں نہیں آئی، اگر امریکہ کے دباؤ میں نہیں آئی، تو عمران خان کے دباؤ میں کہاں پہ آنا ہے؟ اور اگر عمران خان کے دباؤ میں آنا ہوتا تو گزشتہ 3 سال بہت تھے جب عمران خان پورے ملک کے اندر کھلا گھوم رہا تھا اور اب اسٹیبلشمنٹ کو ہر ایک موقع پر چیلنج کر رہا تھا، اور 9 مئی بھی کر دیا، اور 9 مئی انفیکٹ افواج پاکستان کے اندر بغاوت کرانے کی کوشش تھی، فوج کو عوام کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش تھی، جو کہ برے طریقے سے ناکام ہو گئی۔ اگر اس وقت اسٹیبلشمنٹ دباؤ میں نہیں آئی تو اب تو اسٹیبلشمنٹ ویسے ہی مقبولیت کے 7ویں آسمان پر ہے، اس کو تو آ کر عمران خان سے بات کرنے کی ضرورت نہیں۔ پھر عمران خان کہتے ہیں میں تحریک چلاؤں گا۔ تحریک چلانے کے لیے بھی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں وہ اس وقت عمران خان کے پاس موجود نہیں ہے۔ عمران خان کے پاس ایسی کوئی لیڈرشپ نہیں ہے جو عوام میں اس حد تک مقبول ہو کہ عمران خان کی عدم موجودگی میں سڑکوں پر آنے پر تیار ہو۔ کوئی ایسا بندہ موجود نہیں ہے جو کہ عوام کے ساتھ کنیکٹ ہو اور عوام کو لے کے باہر آئے۔ حد تو یہ ہے کہ خود پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران، جن میں محمود الرشید شامل ہیں، جن میں اعجاز چودھری شامل ہیں، خود شاہ محمود قریشی شامل ہیں، جو کہ اس بات کا واضح طور پر پبلکلی اظہار کر چکے ہیں، عمر سرفراز چیمہ شامل ہیں کہ جناب ہمیں تو جیل میں پاکستان تحریک انصاف رکھ کر بھول گئی ہے، کوئی بندہ ہمارا حال پتہ کرنے نہیں آتا، کوئی بندہ یہ پوچھنے کے لیے نہیں آتا کہ زندہ ہو مر گئے ہو۔ حتیٰ کہ ابھی ریسنٹلی شاہ محمود قریشی صاحب دل کی تکلیف میں مبتلا ہو کر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں زیر علاج تھے۔ سلمان اکرم راجہ نے آ کر جو ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کی خیریت دریافت کی، عمر ایوب نے آ کر شاہ محمود قریشی صاحب کی طبیعت دریافت کی، شبلی فراز نے آ کر طبیعت دریافت کی، علی امین گنڈا پور نے آ کر طبیعت دریافت کی، کوئی نہیں آیا۔ اگر کوئی گیا یا تو پاکستان تحریک انصاف سے بیرسٹر گور خان تھے یا مسلم لیگ نون سے خواجہ سعد رفیق تھے، جنہوں نے پی آئی سی جا کر ان کی خیریت دریافت کی۔ جو کارکنان ہیں ان کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ ابھی ریسنٹلی 9 مئی کے کیسز کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں سنوائی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً 100 کے قریب کارکنان کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں لایا گیا۔ پی ٹی آئی کا کوئی ایک وکیل
بھی پیش نہیں ہوا, لیڈر تو دور کی بات ہے, کوئی ایک وکیل پیش نہیں ہوا, تو ایسی صورتحال میں کون سامنے آئے گا؟ اور اگر لوگ باہر نکلتے ہیں جس طریقے سے 24 نومبر کو آئے تھے, 26 نومبر کو اسلام آباد میں 7-8 ہزار لوگ اکٹھے ہوئے تھے, تو وہاں پر جب پولیس نے آپریشن کیا تو سب سے پہلے بھاگنے والوں میں کون شامل تھا؟ بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور. بھئی عوام وہاں پر لاٹھیاں اور آنسو گیس کھا رہے تھے, اور جو سب سے پہلے بوریا بستر سمیٹ کر گاڑی میں بیٹھ کر بھاگے وہ بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور تھے. تو ایسی صورتحال میں کون آئے گا؟ جو ورکر ہے اس کا اپنی لیڈرشپ پر اعتماد نہیں ہے, ہر روز سوشل میڈیا پر ورکر جو اپنے لیڈروں کو گالیاں نکالتا پھرتا ہے. ایسی صورتحال میں تحریک کیسے کامیاب ہوگی اور کس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ میں دباؤ آئے گا؟ بالکل بھی نہیں آ سکتا. عمران خان اس وقت اپنی سیاست کے عروج سے اب انہوں نے زوال کے سفر کا آغاز کیا ہے, اور یہ ان کے زوال کا سبب خود ان کی اپنی پالیٹکس, خود ان کی اپنی ایگو, اور ان کی طرف سے اپنے موقف پر جو کہ سچ ہے جھوٹ ہے اس کے اوپر خام خواہی اکڑ کے کھڑے ہو جانا. یہ وہ بنیادی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے سیاسی منظرنامے سے مسلسل جو ہے وہ پیچھے ہٹ رہی ہے, اور اس کا یہ پسپائی سیاسی منظرنامے سے خود پاکستان تحریک انصاف کے مستقبل کے لیے بہت ہی زیادہ تباہ کن ہے, اگر عمران خان نے اپنی یہ روش نہ چھوڑی تو. اپنے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.